Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Farana Zaidi Mozam, and here I'm sharing gems and glimpses from the Quran and Ahadith. And I hope that we can join these dots to our daily lives and learn from them. उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. हमारा सिलसिला जारी है सुबह शाम की मसनून दुआओं का. इसमें थोड़ी सी बात समझने की ये है कि जो हमने इससे पहले दुआ की जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अल्लाह सुब्हानहु व तआला की हम्द और तारीफ बयान करना सिखाया, वो तो आप सुबह में, शाम में, रात में जब भी पढ़ेंगे एक ही जैसी होगी. मगर कुछ दुआएं ऐसी हैं जिनमें 19-20 थोड़ा सा फ़र्क होगा, और आहिस्ता आहिस्ता हम ये फ़र्क भी समझेंगे और इंशाल्लाह समझेंगे कुछ दुआएं किस तरह की क्यों होती हैं. आज जो हम दुआ करने जा रहे हैं वो आपके ऐप पे नंबर 3 होगी. ये जो ऐप है इय्याक नस्तईन, इसमें मॉर्निंग प्रेयर्स में ये 3rd नंबर पे है. बाकी साथियों को तकरीबन याद ही होगी, जिन लोगों को ऑलरेडी याद है उनके लिए याद दहानी है और रिवीजन है. आप देखिए कि हमें दिन का आगाज करने का एक तरीका, एक डिमीनर सिखाया जा रहा है. बीच में जो 2nd नंबर पे आपके ऐप में दुआ थी वो थी आयतुल कुर्सी, और इंशाअल्लाह ताला हम अनकरीब सूरतुल बकरा करने जा रहे हैं, तो उस वक्त हम आयतुल कुर्सी के बारे में डिटेल में बात कर लेंगे. ये छोटी सी दुआ है, बट लेट्स लुक एट व्हाट इट्स सेइंग टू अस. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है, अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना, ए अल्लाह आपके साथ हम सुबह करते हैं. सुभान अल्लाह, आगाज ही देखिए कि क्या है कि बंदा जैसे जब आप बेड से उठ रहे होते हैं तो पहली जो दुआ सिखाई गई है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दुआ है वो है कि आप शुक्र अदा करते हैं कि खैर और आफियत से आप उठे. पर अब सुबह की दुआओं में देखिए, एक तो अल्हम्दुलिल्लाह अरबी आप में से कई लोग काफी अच्छा जानते हैं. बिका को देखिए, साथ तेरे, या रब तेरे साथ सुबह हुई की है हमने. और खूबसूरत बात यह है कि इसमें अस्बहना आ रहा है, विच इज द प्लूरल, जमा का सीगा है. तो इंसान सिर्फ अपनी बुनियाद पे नहीं, सबके तरफ से काइंड ऑफ कह रहा है कि या अल्लाह, ये जो पूरी कायनात है, जहां जहां इस दुनिया में इस वक्त सुबह हो रही है और लोग उठ रहे हैं, बिका, तेरी दी हुई ताकत से, तेरी दी हुई हिम्मत से, तेरी दी हुई रोशनी से. वबिका अमसैना, बार बार कुरान क्या याद दिलाता है, और इंशाल्लाह आज हमारी सूरतुल फुरकान की बिगिनिंग की जो आयात हैं उसमें भी हम लाइफ एंड डेथ की बात करेंगे. हर चीज जिसका उरूज है उसका जवाल है. रब ने कोई चीज अपनी जात के अलावा कांस्टेंट नहीं रखी. हर चीज तब्दीली के अमल से गुजर रही होती है. बचपन लड़कपन में, लड़कपन जवानी में, जवानी मिडिल एज में, मिडिल एज बुढ़ापे में, जिंदगी मौत में, मौत जिंदगी में. कुरान में आपने कई हिस्से देखे होंगे कि रब किस तरह निकालता है, युखरिजुल हय्य मिनल मय्यिति व युखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य. अल्लाह ताला जिंदा से मुर्दे को और मुर्दा से जिंदा को निकालता है. एवरीथिंग इज अंडरगोइंग चेंज एंड वी आर इन ट्रांजिशन. और हमेशगी इस दुनिया की किसी कैफियत के लिए नहीं है. तो जहां बंदा ये शुक्र करता है कि यार अब तेरे जिक्र से सुबह की, तेरे फजल से सुबह की, तूने हमें सुबह कराई, और खुद को याद दिला रहा होता है that with you, which means the rest of the day, जो दिन गुजरेगा, या रब बिका, आप साथ साथ हैं हर लम्हे में. मोमिन के लिए जिंदगी के हर लम्हे में रब साथ है. There is never a moment when you're away from Allah subhanahu wa ta'ala, so there is not really a break. और अगर आप इस लिहाज से देखो कि रमदान शुरू होने वाला है अल्हम्दुलिल्लाह, और हम कई दफ़ा हमारी जो ईमान की कैफियत होती हैं वो तो ज़ाहिर है इंसान है, घटती बढ़ती हैं.
بٹ ہمارے اللہ سے تعلق کئی دفعہ سیزنل ہو جاتا ہے. یہ دعائیں جو صبح شام کی ہیں نا، یہ ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ ہر لمحہ بکا، مستقل رب کا ساتھ. وہ بندہ کہہ رہا ہے وَبِكَ أَمْسَيْنَا، یہ جو دن ہے اس دن کی کیفیت میں ہم یہ نہ بھول جائیں کہ شام بھی آنی ہے اور یہ سورج ڈھل جائے گا اور تب بھی آپ ساتھ ہوں گے. اور اس کو ڈیپر لے کے جاؤ آپ کی اور میری زندگی میں. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ رات خوبصورت نہیں ہے یا رات کی چاندنی یا رات کا اندھیرا خوبصورت نہیں، بٹ ایز اے میٹافور، ایز این ایگزامپل، جو صبح ہے اس کو اگر آپ سمجھو کچھ جو زندگی کے ہائیز ہوتے ہیں، there will always be a low and then there will always be a high. And what's beautiful in accepting this is کہ جب انسان کی زندگی میں ایسا کوئی لمحہ آئے جب تھوڑا لگے کہ دھندلا دھندلا ہے سب کچھ اور اندھیرا سا چھا رہا ہے، تو رب کے نظام پہ جب آپ کا فیتھ ہوتا ہے تو آپ یہ سمجھ جاتے ہو کہ صبح تو آنی ہے، بِكَ أَصْبَحْنَا وَبِكَ أَمْسَيْنَا، اور اس سارے پروسیس میں میری زندگی کے میرا رب میرے ساتھ ہے، میں تو تنہا ہوں ہی نہیں. سبحان اللہ. ٹھیک ہے. اور پھر آگے دیکھو وَبِكَ نَحْيَا، یار اب آپ ہی کے ساتھ تو ہم زندہ ہوئے ہیں، یہ جو زندگی ہے اس وقت یہ آپ ہی کے ساتھ ہے. وَبِكَ نَمُوت، سو ڈیتھ کے ساتھ بھی آپ کا ریلیشن شپ چینج ہو جاتا ہے نا. رب اس وقت بھی ساتھ ہے. نموت، ہم اس وقت بھی یار اب آپ تو ساتھ ہیں، باقی رشتے چھٹ جائیں گے لیکن رب ساتھ ہے. وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ، اور آپ ہی کی طرف ہمیں واپس پلٹنا ہے. ٹھیک ہے. اٹس ویری سملر ٹو وین یو سے اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Okay. Oh Allah, by your leave, we reach the morning, and by your permission and with you we reach the evening, and by your permission and leave we live, and by your leave we will die, and to you is our return. So imagine every morning, in the morning and in the evening, بندہ یاد کر رہا ہے کہ یہ ہے میری زندگی اور یہ ہیں اس کے اتار چڑھاؤ، اور رب ان سب میں ہمارے ساتھ ہے. اچھا، یہی دعا جب ہم شام کو پڑھیں گے، بیکاز دیر از اے سیکشن ان دا ایپ یا دعا کی آپ کی جو بک ہوگی اس میں ایک سیکشن ہوگا ایوننگ کا، تو یہی والی دعا آپ تھوڑا سا چینج کر دو گے. اٹ ول بی اللہم بک امسینا وبک اصبحنا وبک نحیا وبک نموت والیک النشور. ٹھیک ہے. تو تھوڑا تھوڑا ورڈز چینج ہو جائیں گے. آپ نے میرے ساتھ کرنا یہ ہے کہ ساتھ ساتھ جب یہ دعائیں آپ کو پڑھائی جا رہی ہوں یا ہم یاد کر رہے ہوں، مل کے ریوائز کر رہے ہوں، تو آپ ساتھ ساتھ اس کا دوسرا ورژن بھی دیکھیں. اینڈ اگین میٹافورکلی دیکھیں آپ، ہم تصویر کا ایک رخ نہیں دیکھ سکتے اور زندگی ایک جیسی نہیں ہوگی، اینڈ دیٹ از ناٹ ہاؤ اٹ ہیز بین ڈیزائنڈ. سو مارننگ ہیز ٹو ہیو این ایوننگ، اینڈ سو ایوری تھنگ ہیز بین created in Zawj, which is pairs. So lightness and light and darkness, and morning and evening, and life and death. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un جب ہم پڑھتے ہیں تو اس کا بھی مطلب قریب یہی ہے. اور اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ عموماً تو ظاہر ہے ڈیتھ کسی کی اللہ نہ کرے وہ تو اس وقت ہی پڑھا جاتا ہے، بٹ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا؟ اینی انفورسین تھنگ ہیپنس، مثلاً کسی نے کوئی بات بھی ایسی بول دی جو بہت ایک دم چبھی ہے یا ایک دم آؤٹ آف دا بلوز ہے، یا اٹیک کر دیا رشیا نے یوکرین پہ، مومن کا فرسٹ ریاکشن ایکچولی ہونا چاہیے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. فرسٹ ریاکشن ہونا چاہیے جب لائٹ چلی جائے، جب چراغ بجھ جاتا تھا تو سنت میں یہ ہے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. So what's that telling you? Every small happening in this world is a reminder that ہماری ultimate journey کیا ہے. اور جب وہ پرسپیکٹو ٹھیک ہو جاتا ہے، آج ہی تیاری کرتے ہوئے کلاس کی میں سوچ رہی تھی کہ سبحان اللہ، اللہ کی شان ہے.
ہر چیز اتنی انٹر ریلیٹڈ ہے جو آج کے لیسن میں ہم کرنے جا رہے ہیں. the verses, the duas, the hadith that inshallah we will be talking about. So الحمدللہ اس دعا کو ہم لوگ یاد کریں, اور جو دعائیں ہیں یہ یاد رکھیں, ہم نے باندھ کے رکھنا ہے نا اپنے جو کچھ ہم سیکھ رہے ہیں علم کو, اس کی پروٹیکشن ہماری ذمہ داری ہے. گھر آتے ہیں تو جولری کو کہیں سیف جگہ پہ چھپا کر رکھتے ہیں, کچھ دیر میں اسے دیکھتے ہیں, جو چیزیں مینٹیننس مانگتی ہیں انہیں مینٹین کرتے ہیں. That's how our life is. The ilm that we are gathering, unless we are committed to safeguarding that ilm, we will not be able to keep it with us. تو اللہ تعالیٰ ہماری یہ اور تمام دعائیں قبول فرمائیں. Jazakallah khairan for listening to Join the Dots. If you liked it, stay tuned. Assalamu alaikum.